शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपके लोशो बर्थ चार्ट में अगर 4 एक या एक से ज़्यादा दफ़ा रिपीट होता है तो हम इसके बारे में जानेंगे। 4 आपको पता है राहु से रिलेटेड होता है और राहु का मैं आपको बहुत दफ़ा बता चुका हूँ कि ये राहु हथेली का जो आपका मिड वाला पार्ट होता है ये यहाँ से तकरीबन शुरू होता है और यहाँ तक इसका दायराकार होता है। तो ये वो टाइम होता है जब इंसान अपनी स्टडी को कंप्लीट करता है। 22-23 साल की एज में ये राहु अपना काम शुरू कर देता है। ये तकरीबन 22-23 साल एज यहाँ से शुरू होती है और यहाँ तक तकरीबन 40-50 तक ये टाइम पीरियड रहता है राहु का। तो इंसान राहु की वजह से ही अचानक दौलत भी हासिल करता है, रुपया पैसा, लॉटरी, बड़ा इनाम, और इंसान को बहुत हायर जॉब का मिलना, बिज़नेस में कामयाबियाँ मिलना, रातों रात अरबपति करोड़पति हो जाना, अचानक किसी बहुत बड़ी प्रॉपर्टी का मिल जाना, बहुत बड़ी लॉटरी का लग जाना। जिन लोगों का राहु बड़ा अच्छा होता है उनके वो लॉटरी विन करते हैं और रातों रात करोड़पति अरबपति बन जाते हैं। तो जब आपके लोशो में 4 एक दफ़ा आता है तो इसका मतलब ये है कि आप बहुत ज़्यादा टैलेंटेड इंसान हैं, आपकी सिक्स सेंस बड़ी ज़बरदस्त है, स्पिरिचुअलिटी आपके अंदर बड़ी ज़बरदस्त पाई जाती है, आप दूसरों को बड़े अच्छे तरीके से गाइड करते हैं, ज़माने के रस्म व रिवाज के आप पाबंद नहीं होते, आप बहुत ही मेहनती और अच्छे दिल के इंसान होते हैं, सख्त मेहनत करते हैं और अपने काम में 100% कामयाबी आप अपनी मेहनत की वजह से हासिल करते हैं। और सबसे बड़ी बात जो होती है, जिन लोगों के पास 4 होता है वो रुपया पैसा बड़ी मेहनत से कमाते हैं और उसको फिर रुपये पैसे को सेव करने की सलाहियत भी रखते हैं। आम तौर पर ये होता है कि जिन लोगों के पास 4 नहीं होता वो पैसा तो बहुत ज़्यादा कमा लेते हैं लेकिन वो पैसा उनके हाथ में टिकता नहीं है, वो बैंक में उसको सेव नहीं कर पाते। लेकिन जब आपके पास 4 होता है, आपका राहु बड़ा अच्छा होता है, तो ना सिर्फ आप रुपया पैसा कमाते हैं बल्कि आपका अच्छा खासा बैंक बैलेंस भी होता है, आप रुपया पैसा सेव करने की भी कामयाबियां हासिल कर लेते हैं। नए नए आइडियाज़ होते हैं, ऐसे लोग बड़े रिसर्चर होते हैं, नए नए आइडियाज़ आते हैं इनके माइंड में, ये बिज़नेस को फैलाने के लिए, बिज़नेस में तरक्की हासिल करने के लिए नए नए तरीके इस्तेमाल करते हैं, रिस्क लेते हैं और फिर रुपया पैसा बड़ी मेहनत के साथ दिन रात एक करके ये अपने टारगेट को हासिल कर लेते हैं। इसके अलावा ऐसे लोगों में ज़बरदस्त तख्लीकी सलाहियतें होती हैं, नए नए इनके ज़हन में आइडियाज़ आते हैं, नए नए तसव्वुरात पेश करते हैं, ज़बरदस्त किस्म के मुजस्मा साज टेक्निकल माइंड के होते हैं, इनकी एक अपनी सोच होती है, ज़माने के रस्म व रिवाज की ये बिल्कुल परवाह नहीं करते और ना ही इनकी लोगों के साथ इतनी ज़्यादा बनती है। ये अपनी सोच के मालिक होते हैं और अपनी ही करते हैं, आज़ाद ख्याल होते हैं, मेहनती होते हैं और अपने काम को 100% ये मुकम्मल करने की सलाहियत भी रखते हैं। ये सारी खूबियाँ आपके अंदर उस वक़्त होती हैं जब आपके लोशो बर्थ चार्ट में 4 एक दफ़ा आता है। तो ये सारी क्वालिटीज़ आपके अंदर पाई जाएंगी, रुपया पैसा भी आप कमाएंगे, आज़ाद ख्याल भी होंगे और बहुत ज़्यादा आप अपनी मेहनत से रुपया पैसा हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं, अच्छा खासा बैंक बैलेंस बनाने में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन जब आपके लोशो में 4 जो है वो 2 दफ़ा रिपीट होता है तो अब आपकी एनर्जी बढ़ जाएगी, अब आप मेहनती तो ज़्यादा होंगे लेकिन क्या होगा कि थोड़े से आप ज़िद्दी हो जाएंगे। वो जो आप पहले किसी की बात थोड़ी बहुत सुन लेते थे लेकिन अब क्या होगा कि आप हर बात में अपने आप को सिर्फ ठीक समझेंगे, अपनी बात मनवाने की कोशिश करेंगे, अपने नज़रियात ठोंसेंगे कि जनाब, और जो लोग मेहनत पे इतना बिलीव नहीं रखते, शॉर्टकट रास्ते तलाश करते हैं, आपकी उनके साथ नहीं बनेगी, आपकी अपने बॉस के साथ नहीं बनेगी, आपके अपने वर्कर के साथ नहीं बनेगी, क्योंकि आप चाहेंगे कि जो कुछ आप सोच चुके हैं, जो आपके नज़रियात हैं, आप 100% अपनी जगह पे ठीक हैं। तो 4 2 दफ़ा रिपीट होने के बावजूद ऐसे लोग बेतहाशा मेहनत करते हैं और अपनी बेतहाशा मेहनत के नतीजे में ये रुपया पैसा हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन 4 2 दफ़ा रिपीट होने की वजह से ये इंसान को थोड़ा ज़िद्दी बना देते हैं और थोड़ी सी अब ये होगा कि ये जो इनके अंदर ज़िद थी वो पहले से ज़्यादा बढ़ जाएगी, या इनके अंदर अना और ईगो ज़्यादा आ जाएगी।
انا اور ایگو زیادہ ہونے کی وجہ سے اب ان کے لوگوں کے ساتھ ریلیشن خراب ہونا شروع ہوں گے. یہ اپنے ورکرز کو صحیح طریقے سے سیٹسفائیڈ نہیں کر پائیں گے. ان کے جو ملازمین ہوں گے، جو ان کے انڈر کام کر رہے ہوں گے، وہ ان سے خوش نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ ضرورت سے زیادہ ان پہ نکتہ چینی کریں گے کہ تم لوگ محنت نہیں کر رہے، یہ نہیں کر رہے، وہ نہیں کر رہے. تو تھوڑے سے وہ ایک گیپ آتا چلا جائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ خود کسی کے انڈر کام کر رہے ہیں تو آپ اپنے باس سے خوش نہیں ہوں گے اور آپ نالا رہیں گے اپنے باس سے. تو اس کے علاوہ جو ان کے اپنے جو گھریلو ریلیشنز ہوتے ہیں ان میں بھی تھوڑے پرابلم ان کی ضد اور ایگو کی وجہ سے آنا شروع ہو جاتے ہیں. اب جب 4 جو ہے وہ 3 دفعہ آئے گا تو پھر یہ کیا ہوگا کہ ایسے لوگ محنت تو اسی طرح کریں گے، شدید محنت کریں گے، لیکن اب ان کے اندر ایگو، ضد، صرف اور صرف اپنی بات منوانے کی جو ایک ہوتی ہے، انسان کو ایک عادت بن جاتی ہے. بہت زیادہ ضدی ہو جائیں گے، بحث مباحثے میں پڑ جائیں گے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ بعض دفعہ یہ خود کو اتنا پرفیکٹ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگوں سے الگ تھلگ رہنا شروع کر دیتے ہیں، تنہائی کا شکار ہو جائیں گے، بہت زیادہ سینسٹیو، بہت زیادہ جلدی مایوس ہو جانے والے، اور بہت زیادہ جو ہے نا وہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. اور ایسے لوگوں کی پھر صحت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے. یاد رکھیں، جب آپ کا راہو ڈسٹرب ہوتا ہے تو سب سے پہلے یہ آپ کے اندر، آپ کے پیٹ کے اندر آپ کا جو نظام ہضم ہے یہ اس کو ڈسٹرب کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کی نیند خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، آپ کو نیند ٹھیک طریقے سے نہیں آتی، آپ کا معدہ خراب ہو جاتا ہے، آپ کا جگر، آپ محنت کرنے میں اتنے ڈٹے رہتے ہیں کہ آپ کو اپنی نیند کا اور اپنی جسمانی آرام کا خیال نہیں رہتا، جس کی وجہ سے آپ کے ذہن میں اب سکون نہیں ہوگا. آپ بہت زیادہ پریشر لیں گے اور ضرورت سے زیادہ آپ پریشر لینے کی وجہ سے آپ اپنی صحت کو خراب کر لیں گے. اس کے علاوہ سب سے بڑی خرابی یہ ہوتی ہے کہ یہ صرف اور صرف اپنی شخصیت پر توجہ دینا شروع کر دیتے ہیں، دوسروں کو اگنور کرنا شروع کر دیتے ہیں، دوسروں کی باتوں کو اگنور کرنا شروع کر دیتے ہیں، دوسروں کو نظر انداز کرتے ہیں، دوسروں کی فیلنگز کا خیال نہیں رکھتے. یہ صرف اور صرف اپنے آپ کو ٹھیک سمجھ رہے ہوتے ہیں. جب ان کے لوشوں میں 3 دفعہ رپیٹ ہو رہا ہوتا ہے تو ایسے لوگ اپنے ٹیلنٹ کو بھی پھر ٹھیک طریقے سے اجاگر نہیں کر پاتے. محنت تو کر رہے ہوتے ہیں لیکن لوگوں سے ان کا ڈسٹینس بڑھ رہا ہوتا ہے، ان کے اپنے رشتے ان سے دور ہو رہے ہوتے ہیں، اور جس کی وجہ سے خود بھی ان کو احساس ہوتا ہے کہ یہ تنہائی کا شکار ہوتے جا رہے ہیں، یہ بالکل اکیلے ہوتے جا رہے ہیں، یہ زمانے میں بالکل اکیلے اور تنہا رہ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے اندر مایوسی، ڈپریشن یہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. اور بعض دفعہ یہ پھر بالکل یہ اسپرچویلٹی کی طرف چلے جاتے ہیں. حد سے زیادہ یہ صرف اللہ تعالیٰ سے لو لگا لیں گے اور دنیا کو یہ تقریباً چھوڑ دیتے ہیں. تو جس کی وجہ سے جو ایک بیلنس ہونا چاہیے شخصیت میں، وہ بیلنس ان کے اندر نہیں رہتا. اور جب آپ کے لوشوں میں 4 جو ہے وہ 4 دفعہ یا 5 دفعہ آتا ہے تو پھر یہ آپ کو انتہا درجے کا ضدی بنا دے گا، انتہا درجے کی ایگو آپ کے اندر آ جائے گی، انا اتنی آپ کی زیادہ ہو جائے گی کہ آپ بات پر لوگوں سے لڑنا شروع کر دیں گے، اپنی اولاد سے، بچوں سے لڑنا شروع کر دیں گے، اپنے پارٹنر سے لڑنا شروع کر دیں گے. آپ کی میرج لائف بہت زیادہ تباہ ہونے کے دہانے پہ پہنچ جاتی ہے، تباہی ہو جاتی ہے آپ کی گھریلو زندگی میں جب آپ کا جو 4 ہے وہ 4 یا 5 دفعہ رپیٹ ہوتا ہے. پھر آپ ڈپریشن، انزائٹی، آپ کی جو نظام ہضم ہے وہ خراب ہو جاتا ہے، پیٹ کی بیماریاں، اس کے علاوہ جو آپ کی آئیز ہے وہ بھی کافی حد تک جو ہے نا وہ بھی نظر بھی آپ کی خراب ہونے لگتی ہے، اور آپ کو سر درد، ڈپریشن، رات کو نیند نہیں آتی، جس کی وجہ سے آپ کی صحت بہت زیادہ خراب ہونے لگتی ہے. اور نہ صرف آپ کو بزنس میں ناکامیاں ملنا شروع ہو جاتی ہیں بلکہ بعض دفعہ آپ کے لیے جاب جاری رکھنا بھی تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے. اور یہی جب آپ کا 4 یا 5 دفعہ آتا ہے تو پھر آپ انتہائی غصہ آپ کے اندر آ جاتا ہے، حتیٰ کہ آپ ہاتھ اٹھانے پہ آ جاتے ہیں. آپ اتنے ضدی ہو جاتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ آپ کی بات کو نہیں مانتا، انکار کرتا ہے، تو آپ تشدد کرنے پہ آ جاتے ہیں، مار پیٹ کرنے پہ آ جاتے ہیں، غصے میں آپ کانپنا شروع کر دیتے ہیں اور آپ سے
غصہ برداشت ہی نہیں ہوتا۔ تو فرینڈز یہ تھی چند باتیں۔ اگر آپ کے لوشوں میں 4 جو ہے وہ 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ 4 دفعہ یا 5 دفعہ آتا ہے تو یہ میں نے آپ کو ڈیٹیل سے بتا دیا۔ امید ہے کہ آپ کو میری اس ویڈیو میں بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ باقی جن فرینڈز نے اپنا ہاتھ ریڈ کروانا ہے یا اپنا لوشو برس چارٹ بنوانے ہیں، یہ دونوں چیزیں ایک ساتھ ہوں گی۔ جو بھی میں فیس آپ سے لوں گا اس میں آپ کا لوشو برس چارٹ بھی بنے گا اور آپ کے ہاتھوں کی آپ کی پام ریڈنگ بھی بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ہوگی۔ تو یہ میں نے اپنا واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، آپ نے میرے اسی نمبر پہ رابطہ کرنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا ذائچہ بھی بنے گا اور آپ کے دونوں ہاتھوں کی ریڈنگ بھی بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ہوگی اور بہت مناسب میری فیس ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔